اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے ذی الحجہ میں اللہ کے نام کا 3 دن کا عمل عمل فار 3 ڈیز ڈورنگ ذی الحجہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین ذی الحجہ کا مہینہ چل رہا ہے اور اس مبارک مہینے میں ہم 3 دن کا خاص عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں آج ہم آپ کی خدمت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کا خاص 3 دن کا عمل لے کر آئے ہیں جس کی فضیلتوں سے آپ کے رکے ہوئے سارے کام فوراً ہو جائیں گے اور آپ کی ہر رکی ہوئی جائز حاجت پوری ہوگی انشاءاللہ اس عمل کو آپ نے ذی الحجہ کے 3, 4, 5 تاریخوں میں کر لینا ہے اگر آپ ان تاریخوں میں نہ کر پائے تو ذی الحجہ کے پورے مہینے میں کسی بھی دن 3 دن لگاتار اس عمل کو کریں انشاءاللہ آپ کو کامیابی حاصل ہوگی اس عمل سے اپنے ہر رکے ہوئے جائز حجت کی دعا مانگے اپنی ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگے ہر بیماری سے شفا کی دعا مانگے ہر پریشانی سے نجات کی دعا مانگے کاروبار میں برکت کے لیے دعا مانگے قرض سے نجات کے لیے دعا مانگے کورٹ کے مقدمے میں کامیابی کے لیے دعا مانگے امتحان میں جاب انٹرویو میں کامیابی کے لیے دعا مانگے کوئی بھی آپ کا کام پھنسا ہوا ہے اور محنت کرنے پر بھی کامیابی نہیں مل پا رہی ہے تو اس کے لیے بھی دعا مانگے شادی رکی ہوئی ہے رشتہ رکا ہوا ہے اس کے لیے بھی آپ دعا مانگے انشاءاللہ آپ کی ہر جائز حاجت دعا قبول ہوگی اس عمل کو آپ فجر ظہر یا مغرب یا عشاء بعد کریں اس عمل کو آپ تہجد کے وقت بھی کر سکتے ہیں عمل کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں سب سے پہلے آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر 1100 مرتبہ مینس 1100 ٹائمز یا فتاحو پڑھیں دوبارہ سن لیں یا فتاحو پھر دوبارہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں پھر ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے اپنی ہر جائز حاجت کی دعا مانگے یہ عمل آپ کو لگاتار 3 دن کرنا ہے انشاءاللہ 3 دن میں آپ کو خوشخبری ملے گی آمین ثم آمین اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں میرا نام ہے شاہویز خان ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ